नाज़रीन, पाकिस्तान की मुसलसल कामयाबियों के बाद चीन की मेहरबानियों का सिलसिला जारी है एंड चाइना हैज़ प्रोवाइडेड अ डेडली वेपन टू पाकिस्तान, जो कि जनूबी एशिया के अंदर ताकत का तवाज़ुन बदल के रख देगा। इसके साथ साथ पाकिस्तान ने भी अपनी दोस्ती का हक अदा कर दिया है। चीन के लिए एक बहुत बड़ा मुनाफा सामने आया है और तुर्किया ने एक इस्लामी भाई होने का जो है वो हक अदा कर दिया है। पूरी उम्मत मुस्लिमा के अंदर पहला ऐसा लीडर है जिसने एक दो टोक ऐलान कर दिया है और पूरी दुनिया के लिए इस वक्त टेंशन की सूरत हाल क्रिएट हो चुकी है। 5 जंगी जहाज़ गिरे थे, 6 गिरे थे या 7 गिरे थे, मकामात के साथ तफसीलात सब सामने आ चुकी हैं और भारतीय मीडिया के मुंह पर इस वक्त ताले लग चुके हैं। क्या डिटेल्स हैं सब आपको बताएंगे अपने आज के इस व्लॉग में। आप सब पर सलामती हो, मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं जनूबी एशिया के अंदर ताकत के तवाज़ुन की। भारत जो कि ख़ुद को ये समझता था कि दे हैव द डेडलीस्ट वेपन्स, दे हैव द स्ट्रॉन्गेस्ट वेपन्स और उनके पास राफेल तैयारे हैं, उनके पास ऐसा डिफेंस सिस्टम है, एयर डिफेंस सिस्टम है जो कि शायद ही पूरी दुनिया के अंदर किसी और मुल्क के पास मौजूद हो। और जनूबी एशिया के अंदर भारत जो है ख़ुद को एक सबसे ताकतवर तरीन मुल्क तस्वुर करता था, लेकिन उनका वो ख्वाब चकनाचूर कर दिया गया पाकिस्तानी एयरफोर्स की जानिब से, पाकिस्तानी आर्म्ड फोर्सेस की जानिब से, चाहे वो बहरी फ़ौज हो, हमारी बर्री फ़ौज हो या फिर फ़िज़ाई फ़ौज हो। इस गुरूर को खाक में मिलाने के बाद चीन की जानिब से मुसलसल मेहरबानियों का सिलसिला जारी है एंड दे हैव प्रोवाइडेड अ डेडलीस्ट वेपन टू पाकिस्तान। नाज़रीन, 2 चीज़ें जो हैं वो चाइना ने पाकिस्तान को दी है। उसके अंदर सबसे पहले तो J-10C तैयारे, जिसकी वजह से पाकिस्तान ने राफेल तैयारों को चकनाचूर किया था, मलिया मेट किया था। वही तैयारे जिसको दुनिया में आज तक कोई गिरा नहीं सका। पाकिस्तानी शाहीनों ने फिजा में उन्हीं तैयारों को निशाना बनाया था, तबाह बर्बाद कर दिया था। इसी वजह से चीन ने खुश होकर पाकिस्तान को मजीद J-10C देने का ऐलान कर दिया। लेकिन नाज़रीन, सवाल ये है कि J-10C तो पाकिस्तान के पास पहले ही मौजूद थे। खतरनाक वेपन क्या दिया है? खतरनाक वेपन जो है वो PL-15 मिसाइल पाकिस्तान को दे दिया गया है। ये एक ऐसा मिसाइल है जिसका अगर J-10C के साथ या JF-17 थंडर के साथ कॉम्बिनेशन हो तो इट इज़ अ डेडली कॉम्बिनेशन, डेडलीस्ट कॉम्बिनेशन इसको आप कहें, क्योंकि ये एयर टू एयर, ये एक रडार बेस पे चलने वाला एक ऐसा मिसाइल है, लॉन्ग रेंज मिसाइल है, जो कि जब तक अपने हदफ को निशाना नहीं बनाता तब तक उसका पीछा नहीं छोड़ता। लॉन्ग रेंज है इसकी और इसको अगर J-10C पर या JF-17 थंडर पर लगा दिया जाए तो इट कैन बी वेरी डेंजरस, इट कैन बी इवन मोर यूजफुल देन एन एटॉमिक बॉम्ब। एटॉमिक बॉम्ब से ज़्यादा यूजफुल हो सकते हैं ये कॉम्बिनेशन, JF-17 थंडर या फिर J-10C का PL-15 मिसाइल जो है इसके साथ। नाज़रीन, इसके कुछ फ़ायदे हुए हैं पाकिस्तान को और इसके साथ साथ नाज़रीन, ये जो मिसाइल्स दिए गए हैं, अच्छी खबर ये है पाकिस्तान के लिए कि इसकी अब मैन्युफैक्चरिंग भी पाकिस्तान के अंदर होगी। पाकिस्तान के अंदर इसका प्लांट लगेगा, पाकिस्तान में ही ये तैयार होगा। जैसे JF-17 थंडर पाकिस्तान के अंदर मैन्युफैक्चर किया जा रहा है, अब ये डेडलीस्ट मिसाइल्स जो हैं ये भी पाकिस्तान के अंदर ही तैयार होंगे। लिहाजा दुश्मन के अंदर इस वक्त एक डर और खौफ का आलम जो है वो पैदा हो चुका है। उनके दिलों में जो है इंतहाई खौफ है कि पाकिस्तान के अंदर अब इस वेपन का, डेडलीस्ट वेपन का, इस मिसाइल का अगर प्लांट लग गया तो फिर पाकिस्तान को तो डिमांड एंड सप्लाई की कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी, कोई फिक्र ही नहीं होगी, इसकी कमी की कोई भी परेशानी नहीं होगी, बिकॉज दे कैन मेक अ लॉट ऑफ मिसाइल्स इन पाकिस्तान इन देयर ओन स्टेट। पाकिस्तान की सरजमीन पर ही जितने उनको चाहिए होंगे, हर साल, हर महीने, हर दिन ये मिसाइल्स बन सकेंगे, जिसकी वजह से दुश्मन पर एक खौफ तारी हो चुका है। उसका दूसरा जो एक अच्छी बात यह है कि टेक्नोलॉजी एक ट्रांसफ़र हो रही है हमारे खित्ते में। इस अर्ज़ पाक में टेक्नोलॉजी का ट्रांसफ़र होगा जो कि पाकिस्तान की मईशत को मज़ीद मुस्तहकम करेगा। नाज़रीन, तीसरा इसका जो है वो अच्छी बात ये है इससे, या अहम पॉइंट ये है कि इसकी कॉस्ट भी कम हो जाएगी। जब मैन्युफैक्चरिंग इसकी पाकिस्तान में होगी तो ज़ाहिर सी बात है वो जो इंपोर्ट पर ख़र्चा होता था, वो जो ट्रैवल करके वो जो लॉजिस्टिक्स के थ्रू यहाँ पर आना होता था, तो उस पर ख़र्चा कम होगा एंड दैट कैन बी वेरी यूजफुल ऑफ पाकिस्तान। तो इसके ये खर्चे जो हैं और ये जितने भी थे वो कम हो जाएंगे और इसके साथ साथ ये बेनिफिट्स हैं जो कि पाकिस्तान को होंगे। और भारत और दीगर दुनिया के अंदर जो ममालिक हैं जो कि इस रेस में लगे हुए थे कि पाकिस्तान को नीचा दिखाने, चाहे वो अमेरिका हो, वेस्ट हो या फिर भारत हो, तो अब वहाँ पर एक टेंशन की सी सूरत हाल क्रिएट हो चुकी है हमारे आयरन ब्रदर के साथ। ये जो ताल्लुकात और ये जो नई डील्स हुई हैं इनकी वजह से नाज़रीन, लेकिन यहाँ पर पाकिस्तान ने भी अपनी दोस्ती का हक अदा किया है। और यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि आखिर चीन ने पाकिस्तान को ये टेक्नोलॉजी क्यों दी? चीन ने पाकिस्तान को ये टेक्नोलॉजी दी है तो उनके स्टॉक्स में भी काफ़ी इंक्रीज देखने को मिला है एंड J-10C की जो कंपनी थी जो इसको मैन्युफैक्चर करती थी उसके स्टॉक्स में
61% جو ہے وہ انکریز دیکھا گیا پوری دنیا کے اندر, اور یہ تاریخی انکریز ہے. پوری دنیا میں کبھی بھی سٹاکس اتنی جلدی اور اتنی ہائپ کے ساتھ اوپر نہیں گئے ہوں گے جتنا J-10C طیارہ بنانے والی کمپنی کے سٹاکس گئے ہیں, اور پوری دنیا کے اندر اب ان کے چرچے کیے جا رہے ہیں, بات چیت کی جا رہی ہے. اور سٹاکس انکریز ہونے کے بعد ایک پہلا آرڈر پاکستان نے جب ان سے یہ ان کے ایک طریقے سے پروموشن کی ہے, ان ویپنز کو استعمال کیا اور پوری دنیا کو دکھایا کہ دے آر ویری یوزفل, لیکن جب وہ پاکستانی شاہینوں کے عزم اور حوصلے سے استعمال ہوں گے تو دے کین بی ایون مور ڈیڈلی. اور پہلا آرڈر ہی اس کے بعد پوری دنیا میں آ چکا ہے. اور کس ملک کی جانب سے آرڈر آیا ہے؟ ایجپٹ کی جانب سے. ناظرین, مصر کی جانب سے. دیٹ از کنسیڈرڈ ون آف دا اسٹرانگسٹ الائز آف امریکہ, جن کے پاس ٹیکنالوجی کی اگر بات کریں, ٹیکنالوجی ان کے پاس امریکہ کی موجود ہے, فرینچ ٹیکنالوجی موجود ہے. تو انہوں نے پہلی مرتبہ ناظرین یہ کہا جا رہا ہے کہ J-10C لینے کے لیے چائنا سے رابطہ کر لیا, اور اب چائنیز جو ویپنز ہے وہ ٹرانسفر ہوں گے ایجپٹ. تو ناظرین, یہ امریکہ کے لیے ایک بہت بڑی ٹینشن ہے, امریکہ کے لیے ایک بہت بڑی پریشانی ہے کہ وہ ملک جو کہ صرف اور صرف امریکی ٹیکنالوجی اور ہتھیار استعمال کرتا تھا, now they'll be using Chinese technology, they will be using Chinese weapons. ناظرین, اس کے ساتھ ساتھ ترکیہ کی جانب سے جو بیان دیا گیا ہے, ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوان نے پہلا جو ہے بیان جاری کیا ایک لیڈر کے طور پر, اور پوری دنیا کے اندر نظریں اس وقت لگی تھی کہ کون سا مسلم ملک کا لیڈر پاکستان کے ساتھ کھڑا ہونے کا دعویٰ کرے گا, بات چیت کرے گا اور اعلان کرے گا کہ ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. تو دیٹ از ترکیہ. رجب طیب اردوان کی جانب سے اسٹیٹمنٹ جاری کی گئی ہے, پوری دنیا کو ایک پیغام دیا گیا کہ ڈسپائٹ آف اینی ڈیفیکلٹیز, اینی چیلنجز, تھرو تھکس اینڈ تھنز, اور جتنے بھی چاہے جو مرضی صورتحال کریٹ ہو جائے, ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے تھے, کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے. ہم نے بہت زیادہ کوششیں کی ہیں حالات جو کشیدہ تھے ان کو ٹھیک کرنے کے لیے, اینڈ فائنلی وی سکسیڈڈ. لیکن ایک بیان یہ جو جاری کیا گیا, چاہے جو کچھ بھی ہو جائے, ترکیہ ہمیشہ سے پاکستان کے ساتھ کھڑا رہے گا. دیٹ ہیز کریٹڈ ایون مور ٹینشنز ان انڈیا اینڈ ادر اسٹیٹس. ناظرین, اس کے بعد اگر بات کی جائے, کچھ افواہیں زیر گردش تھی کہ 5 طیارے جو ہیں وہ گرائے گئے ہیں, لیکن بھارتی میڈیا کی جانب سے ابھی تک وہی ہٹ دھرمی جاری ہے کہ انہوں نے ابھی تسلیم نہیں کیا اس فیکٹ کو کہ پاکستانی ایئر فورس نے ان کے اتنے طیارے جو ہیں وہ مار گرائے ہیں. 6 طیاروں کی بات کی گئی تھی, کہیں پر 5 طیاروں کی بات کی جا رہی تھی, لیکن اب ایک ہمارے پاس ایئر مارشل ریٹائرڈ ارشد ملک صاحب ہیں, جنہوں نے ایک پروگرام کے اندر حامد میر صاحب کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے یہ انکشاف کیا کہ ہم نے ان کے 6 نہیں بلکہ 7 لڑاکا طیارے مار گرائے ہیں. ناظرین, اب وہ صورتحال ایسی کشیدہ تھی کہ اس دوران بھارتی میڈیا جو ہے وہ تو بالکل بھی تسلیم نہیں کر رہا تھا, ان کی حکومت تسلیم نہیں کر رہی تھی, کیونکہ کشیدہ صورتحال تھی, تنازع کھڑا ہو گیا تھا. انہوں نے اپنی اسٹیٹ کو ڈیفینڈ کرنا تھا, انہوں نے اپنی ایئر فورس کو ڈیفینڈ کرنا تھا, لیکن پاکستانی ایئر فورس نے جس طریقے سے پریس بریفنگ کی ایئر وائس مارشل اورنگزیب نے, تو انہوں نے ایکسپوز کر دیا انڈین میڈیا کو اور انڈین ایئر فورس کو, اور فیکٹس کے ساتھ تمام تر ڈیٹیلز جو ہے وہ پرووائڈ کی گئی ہیں. بین الاقوامی میڈیا کی بات کی جائے تو بین الاقوامی میڈیا نے بھی ان کو ایکسپوز کر دیا. DW کی جانب سے رپورٹ جاری کی گئی تھی کہ انہوں نے فیک ویڈیوز چلائی ہیں, DGISPR کا بیان انہوں نے فیک چلایا, AI سے جنریٹڈ آڈیو تھی جس کو چلایا گیا, اور دیگر جو ہے وہ ملکوں کی جانب سے, US کی جانب سے کہا گیا کہ ہم تسلیم کرتے ہیں کہ رافیل طیارہ پاکستان نے گرایا ہے. فرانس کی جانب سے بھی اعلان کیا گیا تھا کہ ہاں بھارت کا رافیل طیارہ گرا ہے اور پاکستان نے گرایا ہے. لیکن ان تمام تر حقیقتوں کے باوجود, ان تمام تر ثبوتوں کے باوجود, ایک بھارت ہی ایسا ہے جو کہ یہ تسلیم نہیں کر رہا کہ ہمارا طیارہ نہیں گرا. کوئی بات نہیں, آپ تسلیم نہ کریں, That's not a big deal. ہم نے جو دکھانا تھا پوری دنیا کو وہ دکھا دیا. تفصیلات ناظرین کیا ہے, کہاں کہاں پر جو ہے بھارتی طیارے گرے تھے, ان کے جو سپیئر پارٹس ہیں, ان کے انجنس ہیں, ان تک کی تصاویر ابھی تو سوشل میڈیا پر آ چکی ہیں, ویڈیوز اس وقت آ چکی ہیں, لیکن بھارت کبھی تسلیم نہیں کرے گا. ہم آپ کو جو فیکچوئل ڈیٹیلز ہیں وہ آپ کو بتاتے چلیں کہ کہاں کہاں پر ان کے طیارے گرے تھے. اننت ناگ کے اندر طیارہ گرا تھا, پلوامہ اور پامپور کے علاقے جو ہیں وہاں پر طیارہ گرا تھا, رامسو کے علاقے میں طیارہ گرا تھا, اکھنور کے علاقے میں ان کا فائٹر جیٹ گرا تھا, بھٹنڈا کے مقام پر بھی ان کا فائٹر جیٹ گرا تھا. 3 رافیل طیارے تھے, ایک SU-30 تھا, ایک MiG-29 تھا, اور جو 7واں طیارہ جس کا اعلان کیا گیا ایئر مارشل ریٹائرڈ ارشد ملک کی جانب سے, دیٹ اسٹل اے مسٹری, لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ 7 طیارے گرے تھے. اور وہ ایک مسکراہٹ جو تھی AVM کی, اورنگزیب صاحب کی, ایئر وائس مارشل اورنگزیب صاحب کی, جب DGISPR نے کہا کہ ہمارے پاس کوئی انڈین پائلٹ کیپچر کسٹڈی میں نہیں ہے, تو دیٹ واز ٹیلنگ سم تھنگ ایلس, کہ شاید ایسا ہو سکتا ہے کہ 7واں
مرتبہ جیٹ بھی گرا ہو اور شاید پاکستان کے پاس کوئی ایسا سرپرائز ہو یا پھر ابھینندن پارٹ 2 ہو, لیکن دیٹ ہیز ناٹ بین ویریفائڈ بائی دا ملٹری ایز آف ناؤ. DGISPR کی جانب سے بھی کوئی بیان اس وقت جاری نہیں کیا گیا. سب سے بڑی بات یہاں پر پاکستان کے لیے یہ ہے, اچھی خبر پاکستان کے لیے یہ ہے دیٹ دی ٹائز بٹوین پاکستان اینڈ چائنا ہیز بیکم ایون مور اسٹرانگر. اب انہوں نے اپنی ٹیکنالوجی پاکستان میں ٹرانسفر کر دی ہے. پاکستان میں ایسی خطرناک ٹیکنالوجی جو ٹرانسفر ہو چکی ہے, اٹ ہیز کریٹڈ ٹینشنز اکراس دا بارڈر. اور یہ جو کہ لوکل کچھ جو آپ کہتے ہیں لوکل اسٹیج یا پھر گروپ اسٹیج یا پھر فرسٹ اسٹیج انیشیل اسٹیجز والے ویپنز جو کہ پاکستان نے استعمال کیے تھے, دیٹ ہیز ڈسٹرائڈ اے لاٹ آف ملٹری بیسز, ویپن ڈیپوز, چیک پوسٹس, ان کی ایئر ڈیفنس سسٹم, ریڈار سسٹم, سب کچھ جو تباہ کر دیا تھا. دوز ور دا انیشیل ویپنز آف پاکستانی ملٹری دیٹ دے ہیو یوزڈ. اب اگر اس سے ہائی لیول کے ویپنز اگر استعمال کیے پاکستان نے تو امیجن بھارت کو کیا قیمت چکانا پڑے گی. تو بھارت کو اس وقت جو ہے بڑا سنبھل کے چلنا ہوگا. مودی نے صرف جھوٹ کیا اور جھوٹ بیان کیا پریس کانفرنس میں, اور صرف اپنی جو ہے وہ ایک امیج کو برقرار رکھنے کے لیے اپنے میڈیا کو جو ہے انہی کی زبان چلائی اور وہی صرف باتیں کر رہے تھے. لیکن کب تک یہ باتیں کریں گے؟ وہ جو کہہ رہے تھے کہ آپریشن ہم نے کینسل نہیں کیا, ابھی پوسٹ پون ہوئے, تو ہم تو یہاں پر تیار ہیں آپ کے لیے. آپ ذرا آئیں, آپ کو چائے پانی پلاتے ہیں, پکوڑے سموسے بھی اس مرتبہ کھلائیں گے. آپ کیا سوچتے ہیں ناظرین؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.